बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वाक़े करबला के हवाले से बात हो रही है और हमने पहले जैसे हज़रत इमाम मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से बात की कि आप सफ़ीर इमाम आली मकाम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं और आप पहले कूफा तशरीफ़ ले गए थे ताकि वहाँ हालात का जायज़ा लें। आप जब कूफा जा रहे थे तो आपके साथ आपके दो साहिबजादे भी थे जिनका नाम हज़रत मोहम्मद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत इब्राहीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु था और ये दोनों साहिबजादे आपके साथ जा रहे थे और इन दोनों को भी कूफा में शहीद कर दिया गया था। पहले हज़रत इमाम मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत हुई और उसके बाद इनके दोनों साहिबजादे जो उस वक्त काजी शुरे के हाथ थे, वहाँ पर जब पता चला काजी शुरे को तो उन्होंने इन दोनों बच्चों को भी इस चीज़ की आगाही दी कि उनके वालिद इस दुनिया से चले गए हैं और फिर अपने बेटे असद को कहा कि इन दोनों बच्चों को जाकर मदीना जाने वाले किसी काफिले से जा मिलाए। लेकिन ये असद जो था उनका बेटा काजी का, उनको छोड़ के रास्ते पर आ गया कि ये काफिले से जा मिले क्योंकि काफिला सामने जाता हुआ नजर आ रहा था। लेकिन क्योंकि इनकी किस्मत में और तकदीर में इस दुनिया से कामयाबो कामरान जाना था और इनके वालिद भी उनकी शहादत जब हो रही थी तो उन्होंने जो अल्फाज फरमाए थे वो वही अल्फाज थे जो कि हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने अपनी शहादत के वक्त फरमाए थे, यानी फुज़ तो बिरब्बिल काबा के रब्बे काबा की कसम के मैं कामयाब हो गया। यहीं से हमें पता चलता है कि ये किस तरह के किरदार थे, कैसे लोग थे जो कि कामयाबी का मतलब ही बदल गए। उनके लिए दुनिया की कामयाबी नहीं थी, बल्कि उनके लिए राह हक पर चलना, राह हक पर एक एक कदम आगे बढ़ाते हुए अपनी मंजिल को पा लेना और अपनी जानों का नजराना इस राह हक पर चलते हुए अल्लाह की राह पे कुर्बान कर देना। इमाम आली मकाम के जो साथी थे तमाम, उन सब ने कामयाबी और कामरानी का ये एक मयार हमारे लिए मुकर्रर करके दिखाया कि हम दुनिया से जा रहे हों तो कामयाब और खुद को कामयाब और कामरान उसी वक्त समझें, उसी सूरत में समझें जबकि हम दुनिया में भी राह हक पर चलते हुए इस मकाम तक आए हों कि अब मंजिल हमारे सामने है और हमने उस मंजिल पर पहुंचकर भी दामने हक नहीं छोड़ा बल्कि हक पर ही खड़े रहे, हक पर ही डटे रहना। इन तमाम किरदारों ने वाक़या करबला से जो वाबस्ता है हमें वो करके दिखाया और उसमें बच्चे बूढ़े किसी की भी कोई तफरीक नहीं थी। यहाँ इनके वालिद जो थे, यानी इन दोनों बच्चों के वालिद जिनकी उम्रें भी बहुत कम हैं, 8-10 साल का बच्चा अगर हम अपने बच्चों का सामने जायज़ा लें तो हम उनको कितना पैम्पर कर रहे होते हैं, कितना टेक केयर उनकी करते हैं, उनको अपनी नज़रों के सामने रखते हैं। लेकिन ये जब वहां से चले ही थे, जब इमाम आली मकाम ने इनको सफ़ीर बनाकर रवाना फरमाया तो खुद इनके वालिद को भी बहुत पहले प्यारे आका दो जहां अलैहिस्सलाम ने बशारत दे दी थी कि ये जो है हज़रत इमाम मुस्लिम बिन अकील ये अली के बेटे के लिए अपनी जान का नजराना पेश करेंगे। और फिर जब ये अपनी जान का नजराना पेश करने चले थे तो अपने साथ अपने दोनों साहिबजादों को भी ले गए थे। और जैसे मैंने बताया कि ये दोनों साहिबजादे जब इनको काजी शुरे के बेटे असद ने मदीना जाने वाले काफिले के साथ मिलाने के लिए रास्ते पर छोड़ा तो ये इस काफिले से मिल नहीं सके। और फिर क्या हुआ था कि ये रास्ता भटक गए और इनको इब्न ज़ियाद के लोगों ने, सिपाहियों ने गिरफ्तार कर लिया था। लेकिन जब ये गिरफ्तार हुए तो जेल का जो दारोगा मशकूर था जिसका नाम, वो भी मुहिब अहले बैत था और उसने इनको रिलीज कर दिया जेल से और किसी तरह इनको कहा कि कादसिया जाने वाले रास्ते पर चलते जाओ। और फिर आगे मतलब वो जा रहे थे जब उस रास्ते पर तो इस जेल के दारोगा मशकूर ने ये कहा था कि तुम जाके मेरे भाई से मिल लेना, कासिया जाने वाले रास्ते पर डालते हुए ये कहा था और वो फिर इनकी केयर करेगा। लेकिन ऐसा ना हो सका और ये बच्चे रास्ता भटक कर दोबारा वहीं पर आ निकले जहां से उनको छोड़ा गया था, यानी कूफा, वो रास्ता भटक कर दोबारा कूफा ही में आ पहुंचे। और वहां पर एक लौंडी ने इनको देखा और वो मुहिब अहले बैत थी, उसकी मालिका, वो उसके पास ले गई, अपनी मालिका के पास। लेकिन उस मालिका का शौहर जो हारिस था, जो दिन भर, क्योंकि कूफा की गलियों में ऐलान होता रहा था कि इन बच्चों को के सर की कीमत लगाई गई थी और इनको गिरफ्तार करने के लिए, यानी अहले बातिल जो होते हैं, जो बातिल की पैरवी करने वाले, उस रास्ते पर चलने वाले होते हैं, वो इतने जो खौफजदा होते हैं और इनके दिल में इतनी बुज़दिली होती है, उनके किरदार इतने नीच होते हैं कि वो बच्चों से भी डरते थे। उन बच्चों की भी जान बख्शी उन्होंने ना की
اور ان کو بھی گرفتار کرنے کے لیے سر کی قیمت لگا دی. اور وہ جو اس لانڈی کی مالکہ تھی وہ تو خود محب اہل بیت تھی، لیکن اس کا شوہر حارث ایسا نہیں تھا. وہ تو دن بھر ان بچوں کی تلاش کرتا رہا تھا. رات کو جب گھر آیا اور اسے پتا چلا کہ بچے تو اسی کے گھر میں موجود ہیں، اس نے بیوی سے جھگڑا کیا، اس کو بھی قتل کر دیا، اپنے بیٹے کو بھی مار دیا، کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ ان بچوں کو کوئی نقصان پہنچائے. لیکن اس نے اسی جھگڑے میں ان دونوں بیوی کا یعنی بیٹے کا دونوں کا قتل کیا. اور پھر اس کے بعد ان بچوں کو بھی جو ہے اس نے یعنی ان کے بھی سر تن سے جدا کر دیے، دھڑ دریائے فرات میں پھینکے، اور ان کے سر لے کے انعام و اکرام کی لالچ میں جو ہے ابن زیاد کے دربار میں چلا گیا. اس پر ابن زیاد خوش نہ ہوا، بلکہ اس نے یہ کہا کہ تمہیں کس نے کہا تھا کہ ان کی جان لے لو، تم تو ان کو گرفتار کر کے یا پکڑ کر میرے پاس لے آتے. لیکن پھر جب وہ لے گیا ان کے سر، تو پھر ابن زیاد نے بھی اس کا سر جو ہے، ایک شخص تھا مقاتل جس کا نام تھا، اس سے کہہ کر اس حارث کا بھی سر جو ہے وہ تن سے جدا کروا دیا. اور وہ جو لالچ یعنی باطل کی طرف سے ایک جو بازار اس وقت گرم تھا، ہر طرح کے فسق و فجر کا، یعنی ہر جو بندہ تھا وہ اپنے حکمران یزید جو اس وقت تخت پر بیٹھ گیا تھا اور اس نے ہر طرح کی برائیوں کا ایک بازار گرم کر رکھا تھا، وہ اسی کی پیروی کر رہے تھے جو اس کے پیچھے لگ رہے تھے. انہوں نے وہی سب کچھ کیا جو کہ خود ان کے سردار کی حسرت تھی، یعنی یزید کی. تو یہاں یہ واضح ہو جاتا ہے کہ جو راہ حق پر چلنے والے کردار ہیں ان کے لیے کامیابی کیا ہے، وہ دنیا کے کسی لالچ کو سامنے نہیں رکھتے، کسی مفاد کو سامنے نہیں رکھتے، کسی فائدے بھلائی کو جو کہ دنیا سے صرف وابستہ اور انہیں راہ حق پہ کوئی فائدہ نہ دے، وہ اس میں کسی طرح بھی انٹرسٹڈ نہیں ہوتے، بلکہ اس کو اپنی جوتی کی ٹھوکر پر رکھتے ہیں. وہ کسی طرح کی بھی قربانی سے نہیں پیچھے ہٹتے، صرف اس لالچ میں کہ ان کی جان بچ جائے، ان کی اولادوں کی جان بچ جائے، اور وہ اس قربانی کو پیش کرنے سے کسی طرح کا دریغ نہیں کرتے. اب جس وقت حضرت امام مسلم بن عقیل کی بھی قربانی پیش ہو رہی تھی، جب وہ شہید ہونے جا رہے تھے، تب بھی انہیں یہ معلوم تھا کہ ان کے بچے پیچھے اکیلے ہیں جن کو وہ یہاں لے آئے تھے. اس کے باوجود انہوں نے خود کو کامیاب کامران تصور کیا. جبکہ ہم اگر دیکھیں تو ہماری فکر کیا ہوتی ہے، ان کی فکر یہ تھی جب وہ شہادت کے مقام پر فائز ہونے جا رہے تھے کہ میرے بھائی یعنی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ پیغام پہنچا دیا جائے کہ میں نے انہیں کہا تھا کہ پہلے حالات سازگار ہیں، وہ کوفہ تشریف لے آئیں، لیکن اب حالات ایسے نہیں ہیں، تو انہیں پیغام پہنچا دیا جائے کسی طریقے سے کہ وہ یہاں کوفہ میں تشریف نہ لائیں. اور وہ اسی چیز کو کامیابی سمجھ رہے تھے کہ ان کی جان اپنے بھائی، اپنے چچا زاد بھائی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ان کے امام ہیں، جنہوں نے حق پر اپنی جان قربان کر دی، جنہوں نے اپنی اولاد کی جان قربان کر دی اور اسی کو کامیابی سمجھا. یہ ہمارے لیے ایک سبق ہے کہ ہم کس چیز کو کامیابی تصور کرتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کے لیے جائیدادیں بنا لیں، ہم سمجھتے ہیں ہم ان کے نام پہ پراپرٹیز کر دیں، ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ان کو اعلیٰ ڈگریز جو ہے حاصل کروا دیں، ہر طرح کا ان کی زندگی کا سہولت، آرام، ہر چیز کا خیال رکھنا ہماری ذمہ داری، ہمیں کرنا ہے. ہماری وہ اولاد ہوتی ہے، ہمیں والدین کے طور پر وہ تمام فرائض ادا بھی کرنے ہیں. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ وراثت جو ہے وہ صرف ہمارے یہ مکان نہیں ہوتے، دولت نہیں ہوتی، مال نہیں ہوتا، بلکہ ایک علمی وراثت بھی ہے، ایک احساس کا ورثہ بھی ہے، ایک آشنائی کا ورثہ بھی ہے جو ہم ان تک منتقل کر کے تبھی جا سکیں گے جب ہمیں خود یہ آشنائی ہوگی. تو ہم کیوں نہ ان ہستیوں کے بارے میں جانیں. آج ہم اپنے بچوں کو بتاتے ہیں، بہت ساری وہ موویز دیکھتے ہیں جو ان کے دیکھنے کی ہوتی ہیں، ظاہر وہ انجوائے کرتے ہیں بچے، اور وہ پھر انہیں کو ہیروز، ان کیریکٹرز کو ماننے لگ پڑتے ہیں. اب یہ ہماری ذمہ داری ہے. اس واقعہ کربلا میں ہر کردار ہے، وہ بچے کا ہو، وہ بوڑھی کا ہو، وہ جوان کا ہو، وہ عورت کا ہو، وہ مرد کا ہو، ٹھیک ہے، ہر ایک کردار موجود ہے. ہمیں آشنائی نہیں ہے تو اللہ کرے کہ ہم جانیں ان کرداروں کے بارے میں. اور آج جیسے ہم نے ان دونوں شہزادوں کے بارے میں سنا جو حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہزادے ہیں، تو ہم بتائیں، آج اپنے بچوں کو بتائیں کہ یہ اصل ہیروز ہیں ہمارے، جنہوں نے صرف 8-10 سال کی عمر میں اپنی جان کی قربانی پیش کر دی تھی. اور
وہ راہ حق پر پیش ہونے والی پہلی 3 قربانیاں ہیں جو کہ واقعہ کربلا سے وابستہ ہیں، کیونکہ یہ پہلے کوفہ گئے تھے اور وہاں حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے 2 شہزادوں حضرت محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اپنے دوسرے صاحبزادے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ شہید ہو گئے۔ تو اللہ کرے کہ ہمیں واقعہ کربلا کے حقائق کی آشنائی بھی ملے، ہم یہ آشنائی آگے بھی پہنچائیں اور اس پر عمل پیرا بھی ہو سکیں۔ آمین ثم آمین۔